मुज़ाकरात हुए तो किससे होंगे, ये बड़ा बुनियादी सवाल है, उस पर रुका दो बातें हैं। हाँ, अपोजिशन तो कहेगी हम मुज़ाकरात इमरान खान से नहीं करेंगे, हम इस हुकूमत को मानते ही नहीं है, और इमरान खान कहेगा मैं किसी ऐसे मुज़ाकरात को नहीं मानता जिसमें हुकूमत ना बैठी हो। तो फिर क्या होगा जी? दूसरे लफ्जों में ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिश, आप देखें एक और जुमला मैं इस्तेमाल करता हूं, इन्होंने कहा जी इमरान खान को निकाला जाए फिर हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। याद पड़ता है? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल मरियम ने कहा। मरियम साहबा ने जोर देकर कहा कि इमरान खान को ये निकाल दें फिर हम बैठते हैं और बात करने के लिए। यानी एक तरफ ये कहते हैं कि हम फौज को किसी सूरत में इस्तेमाल नहीं होना देखना चाहते और नहीं करना चाहते, दूसरी तरफ फौज को कहते हैं इसको निकालो हमसे बात करो, यानी हमको बैठाओ। ये फौज इस मुल्क में खत्म हो चुकी है, अब बड़ी पेशेंस वाली फौज है, फौज नहीं करेगी ऐसा, किसी कीमत पे नहीं करेगी। फौज में इतने पेशेंस हैं, लोग मुझसे कहते हैं जी कि कोई रिएक्शन नहीं आ रहा फौज का। मैंने कहा वो समझदार है, मैच्योर है, उनको पता है कि इनसे कुछ नहीं होने चाहता। लेकिन अल्टीमेटली आप मुल्क को बंद गली की तरफ ले जा रहे हैं। अल्टीमेटली आप एक ऐसी बात कह रहे हैं कि इमरान खान को तुम निकाल दो फिर हमसे बात करो। भुट्टो ने एक दिन मुझे कहा था, मुझे अच्छा याद है, मैं स्टूडेंट लीडर था, कि शेख रशीद इंतखाबात मुल्क की बुनियादें हिला देते हैं। 14 महीनों में ये चले गए, हम तो फिर भी 28 महीने कर गए। कहीं गलती तो नहीं होगी नवाज शरीफ को बाहर भेज के? मेरा नहीं ख्याल, मेरी अपनी राय है। मैंने उसको बाहर भेजने के लिए वोट दिया। ये तो मरियम पे वोटिंग नहीं हुई, पता नहीं मैं क्या वोट देता। इससे जितनी जान छुड़ाई जाए बाहर, सिर्फ ये है कि क्या एस्टेब्लिशमेंट चाहती थी नवाज शरीफ बाहर चला जाए? देखिए, पाकिस्तान में ये मैं बराह रास्त कहने की जरूरत तो नहीं कर सकता कि वो चाहती थी या नहीं चाहती थी, लेकिन सबके मशवरे से ये काम हुआ। इमरान खान कहता है मुझसे धोखा हो गया, मुझे सारी जिंदगी ये दुख रहेगा कि मैंने ऐसा क्यों किया, लेकिन ऐसा हो ही गया। देखिए, और गलतियों की गुंजाइश होती है, सियासत में गलती की गुंजाइश नहीं होती। लेकिन मैं इस फेवर में था कि उसको जाने दे बाहर, क्या कर लेगा, 1 साल खामोश ही रहा। लेकिन नहीं, 14 महीने बेनजीर चली गई, 14 महीने में 28 महीने हमारे हो गए। हाँ, 5 साल पूरे कर लेंगे, 4 साल बाद तो वैसे ही इलेक्शन होता है जी। 4 साल के बाद कोई वजीर जिसने अगला इलेक्शन लड़ना हो वो हल्के में जाख मार रहा होता है जी। दुनिया में सबसे मुश्किल काम वोट लेना है। बिल्कुल ऐसे ही। फिर आप पुराने अगर इलेक्शन लड़ रहे हो, आज मैंने एक नाश्ता किया हुआ था, वहां एक बहुत जरूरी बंदा नहीं आया, बहुत उसकी फॉलोइंग है। उसने कहा जी मेरी बेटे की शादी थी, उसने अपने दूसरे कजन के जरिए पैगाम भेजा, मैं तो खफा हूं, शेख साहब नहीं आए। हाँ, मैं कराची में था, कहाँ था, जहीर खान उसका नाम है, तो वो पठानों का एक महमंद का बहुत बड़ा। हाँ। लेकिन उसने आज सुबह मुझे पैगाम पहुंचाया जी मैं तो नाराज हूँ। तुसी नहीं आया तो मैं भी नहीं आना। इसी तरह एक बहुत बड़ी यहाँ फैमिली थी, तो इससे पिछले इलेक्शन में उसने कहा शेख साहब हमने तो फैसला कर लिया कि हमने आपको वोट नहीं देना। मैंने कहा क्या मसला हो गया? उन्होंने कहा जी वजीर तो आप बनते ही रहते हैं, हमारा बाप एक ही दफा मरा है और हमने बनी चौक में जनाजे को स्लो किया कि हमें पूरी उम्मीद थी कि आप आएंगे। मैं यार ये माफी, गलती हो गई, नहीं आ सका। सर, वोट देते वक्त आदमी की सोच बड़ी मुख्तलिफ होती है। कई ऐसे लोग हैं जो आपके खास हैं, कहता है वोट तो शेख साहब ताड़ा ही है, पर चाचू ते पूछी ते दसा चाचू आवे जे ना तो उसते पूछी ते दसा, तो फिर सारे टबर दा वोट ताड़ा है, पर चाचू ते पूछी ते दसा। लेकिन इसी वोट को इज्जत दो के नारे को कितना कामयाब कर पाएंगे मरियम नवाज? इज्जत क्या पकड़ी है, अब वहां इज्जत मिल गई है, केपी के वहां बल्तिस्तान में कहते हैं वहां इज्जत ही। यानी इज्जत का मतलब ये है कि जो ये इज्जत कहे वो इज्जत है, जिसको ये इज्जत ना कहे। सर, इस तरह तो फिर मुल्कों में जमहूरियतें जो हैं वो हर वक्त स्टेक पे रहेगी, माजरत के साथ। इस सोच के बाद तो जमहूरियत, आज मैं किसी का पढ़ रहा था सुबह सुबह अखबार में कि उसने कहा जो बाइडेन के लिए बड़े मसाइल पैदा हो गए हैं, मुंतखब होने के बाद उसको फंड रिलीज नहीं हो रहे, कुछ नहीं हो रहा, क्या फिर इस तरह तो जमहूरियत। तो अगर अमेरिका जैसे मुल्क में जहां 1,80,000 70,000 बीमारी रोज की आ रही है, हमारे यहाँ तो अल्लाह माफी दे जी, जरा कोविड-19 ज्यादा हो गया तो यहाँ तो सूरत है बिल्कुल उलट। ना अपोजिशन की तरफ किसी ने देखना, ना हमारी तरफ। मरियम सियासत कैसी कर रही है सर? जलसे कर रही है। नवाज शरीफ को इक्तदार से मरियम ने उतारा, डॉन लीक्स और सारी चीजें। नवाज शरीफ की इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई की मूजब मरियम थी, और मरियम की सियासत की वजह से जो कुछ भी है इस मुल्क में, जिसको आप जो मर्जी नाम दे दें,
ان کے لحاظ سے تو اس مریم کی کو سیاست فوج سے مسئلہ ہے یا کچھ کرداروں سے مسئلہ ہے؟ سر سارے فوج کے کردار ایک ہی ہوتے ہیں. جوان سے یہ انڈیا کی تھیوری ہے بہت پرانی کہ جوان اور جرنیل میں فرق شو کرنا. پاکستان میں جرنیل ہی فوجی جوان کا جنازہ اٹھاتا ہے اور جوان ہی فوجی جرنیل شہید ہوتا ہے تو اس کو سلوٹ مارتا ہے. یہ ساری کرنے والی باتیں ہیں. اگر یہ ساری سوچیں بھی کی جا رہی ہیں نام لے کے تو یہ بھی اس انٹرنیشنل کانسپریسی کا حصہ ہے جو چاہتا اس ملک کو اللہ کے بعد پاک فوج نے بچایا ہوا, کسی سیاسی پارٹی نے نہیں بچایا ہوا. انٹرنیشنل اس اسٹیبلشمنٹ ملک کو کسی نے نہیں بچایا ہوا, اللہ کے بعد پاک فوج ہے تو یہ ملک زندہ سر ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اگر نواز شریف انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے پہ چل رہے ہیں, کیا جان بوجھ کے چل رہے ہیں؟ آف کورس پیسہ ان کی کمزوری ہے. سیاست میں وہ بالکل ان کا کوئی رول نہیں تھا. انٹرنیشنل جو صورتحال بنتی جا رہی ہے ہمارے گرد و نواح میں, انٹرنیشنلی جو صورتحال 2021 از اے ویری امپورٹنٹ ایئر. اس ایئر کے لیے انہوں نے اسے بطور اوپنر کے فیلڈ میں بھیجا. کیا نواز شریف صاحب کے پاس کوئی واپسی کا رستہ ہے آج کے دن میں؟ ڈیپینڈ کرتا ہے. بزدل آدمی جو ہوتا ہے, یہ سارے بڑے بڑے لیڈر اندر سے بزدل ہیں, یہ جیلیں نہیں کاٹ سکتے. سوائے آصف زرداری کو میں کریڈٹ دیتا ہوں کہ وہ اس نے کرمینالوجی میں کیا ہوتا ہے پی ایچ ڈی ڈاکٹریٹ پتہ نہیں ایسیکس سے کی ہے, سیسیکس سے کی ہے, کولمبیا سے کی ہے, ہارورڈ سے کی ہے, لیکن وہ تاش چھاتی کے ساتھ لگا کے اب بھی وہ بہتر سیاست کر رہا ہے نون سے. اینڈ ٹائم ول پروو. میرا یہ انٹرویو سے محفوظ رکھ لینا آپ. پی ڈی ایم کی سیاست میں, پی ڈی ایم کی سیاست میں ہی از پلئنگ ویل. اس نے کراچی میں جلسہ نہیں کرنے دیا فضل الرحمان اس کے ہاسپٹل چل کے گیا یہ کہنے کے لیے کہ آپ نواز شریف اس نے نہیں کیا. نہیں فضل الرحمان صاحب گئے, میں وہاں پہ تھا کرسی کے لیے. ہاں اندر کی بات یہ ہے وہ گئے اس لیے کہ نواز شریف کی تقریر ہونے دیں. یہ خبر آپ کو کوئی نہیں دے گا. تو زرداری صاحب نے خود رکوائی تقریر. آف کورس فیصلے مین بیہائنڈ دی گن تو زرداری ہے. یہ تو نہیں ہوتا کہ نو بڈی کین بیٹ دی ایکسپیرئنس. جو ساری خبر چلی کہ وہ مزاج پرسی کے لیے ہاسپٹل گئے, بنیادی طور پر وہ اس لیے گئے کہ شام کے کراچی کے جلسے میں نواز شریف کی تقریر ہونے دیں. ہی سیڈ نو. انہوں نے کہا ہم نے بالآخر نون کے ساتھ الیکشن لڑنا ہے, ہم اکٹھے ہیں پی ڈی ایم میں, لیکن جب الیکشن آئے گا تو ہم نے اپنا الیکشن لڑنا ہے. زرداری صاحب نے کیوں سپیچ نہیں کرنے دی نواز شریف کو؟ یہ تو میرا اس سے کوئی رابطہ نہیں ہے, لیکن کوئی تو کوئی وجہ ہوگی. کیا نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ پوری پی ڈی ایم کا کوئی تعلق نہیں؟ نہیں ہے پوری پی سوائے فضل الرحمان کے کوئی نہیں ہے. فضل الرحمان بھی پبلکلی ٹی وی پہ آ کے کہتا ہے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ ہوا تھا, ان لیڈروں نے کہا کہ صرف اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا جائے. جو نام لیے جاتے ہیں وہ مناسب نہیں ہے. سر جی یہ قومی زہر پھیلا رہے ہیں. یہ جو زہر پھیلا رہے ہیں اس میں یہ خود ٹریپ ہو جائیں گے, اور خدا نہ کرے کہ ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ اس ملک میں جمہوریت امتحان میں بند گلی میں داخل ہو جائے. سر کنڈیشنل سوال ہے, فرض کریں سارا پلان ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے پی ڈی ایم کا اور یہ لانگ مارچ کر کے اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں, وٹ نیکسٹ؟ گورنمنٹ کے پاس کیا آپشن ہوگا اگر مذاکرات نہیں کرتے؟ مریم کہہ دیتی ہے سخت ہو کے کہ نہیں کر رہے عمران خان سے مذاکرات. کسی بحران کا نتیجہ بھی جو ہے اس کو ایکسپیکٹ نہیں کیا جاتا بیفور ٹائم. بحران کے جو بحران ہوتا ہے اس کی طاقت کے اندازے سے فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس طاقت کو حکومت کتنی سختی سے کچلتی ہے یا ویلکم کرتی ہے. دو ہی صورتیں ہیں, یا ان کو علاقوں میں ہی فارغ کر دیا جائے یا ان کو آنے دیا جائے. یہ فیصلہ ابھی آپ کو لگتا نہیں جان بوجھ کے مریم کو کھلایا جا رہا ہے کہ مریم کو تو کسی ٹائم پہ پکڑ کے جیل میں بھیجا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ایک والد کی تیمارداری گزارش یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب جیلیں بھی بڑی اہم ہوتی تھی. ہم جیلوں میں جاتے تھے, 500 روپیہ دیتے تھے, وہ جو ڈیوٹی پہ ہمارے آتا تھا جو گھر پنڈی جائے گا یار یہ گھر رکا دیتے آنا, 2 لائنیں چھپ جائیں گی کہ جناب علی. سر اب تو موبائل فون ہے, لوگوں کے پاس فون رکھتے ہیں. کون سا لیڈر ہے جو جیل میں فون نہیں رکھتا؟ ہمارے وقت تو دیکھیں جیلوں میں فون نہیں تھے. یہ ڈیالہ شڈیالہ جیلوں کے نزدیک فون کے کھمبے نہیں لگنے دیتے تھے. وہ یہ بعد میں نیب کے کیسز گئے, انہوں نے پیسے دے کے موبائل فونوں کے اندر سروس شروع کرائی. نیب کے جو کیسز میں لوگ گئے انہوں نے پول لگوائے اڈیالہ کے نزدیک تاکہ سگنل ٹھیک ہوں. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں سارا دن دفتر میں بیٹھ کے اپنے بزنس کو بھی کرتے تھے, اور فون تھا ان کے پاس, سب کچھ تھا. اب تو دیکھیں نا یہ دنیا کہنا کہ آج تاریخ میرا سوال ہے کہ مریم کو اگر آج چاہیں ادارے تو جیل بھیج سکتے ہیں, گرفتار کر سکتے ہیں, تو مریم کو تو جان ابھی کوئی تھریٹ ایسا نہیں ہے سوائے
جو کچھ میڈیا میں ان کی پذیرائی ہے یا میڈیا میں آ رہا ہے یہی حکومت کے خلاف جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک